أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تؤثر وتمم بالخير कल हमने किताब और मीज़ान थोड़ा पढ़ा था तो दरमियान में रह गया था तो इसको इधर से ही शुरू करते हैं किताब और मीज़ान तो जी किताब और मीज़ान मरियम रहमान रहीम। मीजान से मकसूद ये काठ और लोहे की तराजू नहीं है, बल्कि फितरत और अदल और हक की मीजान है, जिससे सारा निज़ाम कायनात तुल रहा है, यानी तोला जा रहा है, और सारे इंसानी कारोबार और आमाल तोले जाते हैं। चुनांचे तमाम मामलात में इंसाफ का खुलासा अगर एक लफ्ज में किया जाए तो ये है कि अदल की मीजान में ऊंच नीच ना आए। सूरह रहमान में अल्लाह तबारक ताला फरमाते हैं, रहमत अर वाला। जी। अर्रहमान अल्लमल कुरान खलकल इंसान अल्लमहुल बयान अशम्सु वल कमरु बिहुस्बान वल नज्मु वशजरु यस्जुदान वस्समाअ रफअहा ववदअल मीज़ान अल्ला ततगौ फिल मीज़ान वअकीमुल वज़न बिलक़िस्ति वला तुख़सिरुल मीज़ान। रहमत वाला अल्लाह जिसने कुरान सिखाया, इंसान को बनाया और इसको गोयाई सिखाई। सूरज और चांद हिसाब के साथ है, और बेतने के दरख्त और तनेदार दरख्त इसके जेरे फरमान है। और इसी ने आसमान को ऊंचा किया, और इसी ने तराजू यानी मीजान रख दी, ताकि तोल में कमी बेशी ना करो, और कौल को इंसाफ के साथ कायम रखो, और तोल अदल और कौल को अदल के साथ कायम रखो, और तोल को घटाओ नहीं। ये दुनिया की सबसे बड़ी तराजू है। इसी से दुनिया में अमाल और मामलात तोले जाते हैं। इसी के एतदाल और ऊंच नीच का नाम हक और बातिल, इंसाफ और जुल्म, सही और गलत। इसीलिए इस पैमाने और तराजू को हमेशा सच्चाई और इंसाफ के कांटे पर रखो। इन आयतों में इंसान का आफताब, महताब और नबातात से पहले तस्करा है कि ये कस्त व इरादे से महरूम मखलूकात अल्लाह ताला की तिकोनी फरमान के तहत तबई तौर से कस्द व इरादा के बगैर किस तरह अदल और अल्लाह ताला के मुकर्ररा तबई अहकाम व असूल के मुताबिक चल रही हैं। इसी तरह कस्त व इरादे की दौलत व नेमत से सरफराज मखलूक इंसान को भी चाहिए कि वो हवाए नफसानी से बचकर अपने कस्त और इरादे से अल्लाह ताला के अहकाम अदल की पैरवी इख्तियार करे। और कुरान पाक में अल्लाह तबारक ताला बार बार फरमाते हैं। सूरे इनाम, इराफ, हूद और सूरे हूद में ही एक ही चीज अल्लाह ताला बार बार उसको रिपीट कर रहा है इन चार सूरतों में कि वअौफुल कैला वल मीज़ान फ़अौफुल कैला वल मीज़ान औफुल मिक्याला वल मीज़ान। ये कैला की जमा हो गई मिक्याल वाला तनकुसु मिक्याला वल मीज़ान। तर्जुमा और नाप और तोल को पूरा करते रहो, तो नाप और तोल को पूरा रखो, नाप और तोल को पूरा करो, नाप और तोल को घटाओ नहीं। बार बार तकरार की गई है इस चीज की। यहाँ से अहमियत का पता चल रहा है कि इन आयतों में नाप और तोल से मामूली लेन देन और खरीदो फरोख्त की अशिया भी मुराद ली जा सकती हैं और ली गई हैं, लेकिन इस पैमाने को वसी कीजिए तो सारे इंसानी मामलात इस तराजू और पैमाने में समा जाते हैं। हर इंसानी जुल्म का तुख्म यानी बीज ये है कि इंसान अपने लिए एक पैमाना और दूसरे के लिए दूसरा पैमाना चाहता है। वो अपने लिए एक तराजू से नापता है और दूसरों के लिए दूसरी तराजू से। इस सितम पेशा
पेशे पर अल्लाह की और सारी दुनिया की फिटकार है। अल्लाह तबारक ताला फरमाते हैं, इसे पढ़िएगा। सूरह तफफीन में वैलुल लिल मुतफ्फिफीन, मुतफ्फिफीन, ये फे के ऊपर शद है तो हमें मुतफ्फिफीन है ये। और वैलुन का मतलब होता है कि बहुत ही ज्यादा अफसोस जिस पे किया जाए, आहोकार की जाए, एज ए वार्निंग उनको बताई जाए कि देखो अगर तुमने ये काम किया तो तुम्हारे साथ ये होना, अभी भी तुम बच सकते हो इस चीज से। जैसे कि हमारी सूरह हुमज़ा के अंदर भी है वैलुल लिकुल्ली हुमज़ा, तो वही बात यहाँ पे की है। और ये मुतफ्फिफीन कौन लोग हैं, जो कि जमा है उन लोगों की जो कि कम कर देते हैं नाप तोल में। अल्लज़ीना इज़्ज़क तालू अलन्नासि यस्तौफून व इज़ा क़ालू हुम अव वज़नुहुम युखसिरून। जी तर्जुमा। फिटकार है इन कम कर देने वालों पर जो अपने लिए लोगों से नाप पूरी लेते हैं और जब इनको नाप कर या तोल कर देते हैं तो कम कर देते हैं। मामलात इंसानी में फसाद की पूरी फहरिस्त इसी एक जमाल की इसी एक अजमाल की तफसील और इसी नुक्ते की तशरीह है। चुनाचा सूरह हदीद में जमीन में क़याम अदल के तीन जराए जाहिर फरमाए गए हैं। लक़द अरसलना रसूलना बिलबय्यिनाति व अंज़लना मअहुमुल किताब वल मीज़ान लियक़ूमन नासु बिलक़िस्ति व अंज़लनाल हदीद फ़ीहि बअसुन शदीदुन व मनाफ़िउ लिन्नास। और हमने अपने पैगंबरों को खुली निशानियों के साथ भेजा और इन पैगंबरों के साथ किताब उतारी और तराजू, ताकि लोग इंसाफ पर कायम रहें। और हमने लोहा उतारा जिसमें सख्त हैबत है और लोगों के लिए कई फायदे। किताब उतारी और ब्रैकेट में अदल की, अदल लिखा है, अदल की तराजू। इस आयत पाक में अदल के कयाम और जुल्म की रोकथाम के लिए तीन चीजें इरशाद फरमाई गई हैं। एक, किताब यानी अहकाम इलाही का मजमुआ। दूसरी चीज, वो फितरी सही व आदिलाना मीजान जो हर सदाकत शौर दिल में धरी है, यानी हर इंसान को पता, उसका दिल बता रहा होता है कि वो गलत कर रहा है, ये सही। यहाँ से मुझे ना सूरह शम्स याद आ गई। अल्लाह ताला ने बताया ना फ़अल्हमा फजूरहा व तक़वाहा, कि तुम्हारे अंदर मैंने ये मीज़ान रख दी हुई है, तुझे पता है कि गलत कहाँ है और सही किधर है। जी। तो उसके ये अल्लाह ने हमारे हर हर एक इंसान के अंदर ये मीज़ान रख दी है। हम्म। ये वो बात बता रहा है अल्लाह ताला। जी। हम्म। यानी कि हमारा जो दिल है वो एक तरह का ट्रांसमीटर है जो बता जी। रहा होता है कि हम गलत कहाँ हैं और हम सही कहाँ हैं, हम्म। और जिस पर इंसानी कानून की बुनियाद खड़ी है। और तीसरी चीज तलवार की ताकत है जो इन दोनों के मानने पर इनकी गर्दनें झुका देती हैं, जो इन दोनों के मानने पर इनकी गर्दनें झुका देती है, यानी जो अहकाम इलाही के मानने से मुनकर हैं और जो अपनी फितरत की सही मीज़ान अदल को तोड़कर अपने फितरा के ऑपोजिट चलते हैं। फितरत, फितरा के हम्म। ऑपोजिट, इनको फिर ताकत के जोर से कानून के मानने पर मजबूर किया जाता है। यही आईनी यानी लोहे का आला यानी तलवार जिसके एक हाथ में होता है, इसका नाम हुकूमत और रियासत है। और इसके दूसरे हाथ में कानून इलाही की किताब भी होनी चाहिए जिसके मानने पर वो अपने मातहतों को मजबूर करे, यानी कि यहाँ पे जी जी, जी बोलिए। यानी कि अदल अगर आपने कायम करना है किसी भी हुकूमत ने, तो वो एक हाथ में आपने अल्लाह का कानून रखना है, अल्लाह की किताब, और दूसरे हाथ में आपने तलवार रख के उसका निफाज करना है, अल्लाह के कानून का। जी। और यहाँ पे मुझे ना, क्योंकि इसी इसी आया के अंदर सूरह हदीद की अल्लाह ने हमें वो तीन चीजें बता दी हैं। तीन चीजें कौन सी हैं जो अभी आपने बताया कि पहले पैगंबरों को खुली निशानियां भेजी हैं और उनके साथ जो किताब उतारी है, तो उसमें अदल मीज़ान रख दिया है। किताब है और मीज़ान है, दो चीजें। और अगर ये वो किताब और मीज़ान को नहीं मानेंगे, देन अल्लाह ने लोहा उतारा, जो को है तो बहुत सख्त लेकिन लोगों के फायदे के लिए है।
تو اسے کیا کام لینا ہے؟ تو یہ تینوں چیزیں بتائی اللہ نے، ٹھیک ہے؟ تو ان تینوں چیزوں کے اوپر اسی کو ہی بتایا گیا ہے کہ اس کے اوپر ہم نے قائم رہنا ہے۔ ہم اسی کو پھر ہم وہی کرتے ہیں نا کہ اللہ کی مانیں گے تو کیسے مانیں گے؟ قرآن کو صحیح طریقے سے پڑھیں گے تو سمجھ آئے گی کہ ہم نے کیا ماننا ہے۔ تو یہی جو ساری چیزیں جو سی ہیں یہ ہماری زندگی کے ہر ایک امر میں، امور جمع اس کی جو بھی ہم عمل کرتے ہیں اس میں یہ ہونی چاہیے۔ اسی لیے ہر ایک انسان کو پتا ہے کہ میں کہاں کیا چیز غلط کر رہا ہوں، اور شیطان اسی لیے لیا بہکاوے کے لیے، نہیں نہیں اس کو ذرا اس طریقے سے کر لو تو چلو تمہارا نام دین میں بھی آ جائے گا اور تم دنیا میں بھی رہ جاؤ گے۔ اس سے بچنا ہے ہم نے، تو اس کے بچنے کے لیے ہم نے واپس کسی طرف آنا ہے؟ قرآن کی طرف آ رہا ہے، اور اسی قرآن کو ہم نے صحیح طرح سے اللہ تعالیٰ ہمیں پڑھنے کی، سمجھنے کی اور پھیلانے کی توفیق عطا کریں۔ اور آمین۔ ماشاءاللہ ان لوگوں نے بھی انہی چیزوں کو، سلیمان ندوی اور شبلی نعمانی، اور ان کے بعد یہ دونوں فوت ہو گئے تھے، تو یہ جو ہم نے ابھی پیشے لفظ میں اور میں پڑھ کے آئے کہ کیسے کیسے وہ اس کتاب کو اتنا نہیں لکھ سکے۔ اگر وہ دونوں زندہ ہوتے، شبلی نعمانی اور سلیمان ندوی زندہ ہوتے، تو یہ تو انہی کی کتابوں کے وہ اپنے رکھ دے گئے تھی چیزیں، تو انہی میں سے انہوں نے وہ چیزوں کو لے کے ایک چھوٹی سی، یہ اس لیے اس کتاب کا آخری والیوم ہے، اور یہ اس کو چھوٹا اس لیے ہے کہ اس کے اندر انہوں نے وہی چیزیں جو انہوں نے لکھ کے گئے ہوئے تھے اس کو اچھے طریقے سے ترتیب دے کے تو انہوں نے لکھا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ان سب کی کوششوں کو مطلب ان کو ان کی جزا دے، آمین ثم آمین۔ جی، قانون الہی کی دائمی یکسانی۔ قانون الہی کی دائمی یکسانی۔ قانون الہی کے نظریے پر ایک شبہ یہ پیش ہوتا ہے کہ دنیا میں حالات ہمیشہ بدلتے رہتے ہیں، یعنی تغیر ہے، پذیر ہے، دنیا ایک طرح کی نہیں رہتی۔ اسی لیے انسانی معاشرت کے خاکے بھی بدلتے رہتے ہیں اور بدلتے رہیں گے، اس لیے قانون کو بھی بدلتے رہنا چاہیے۔ مگر یہ خیال سراسر فریب ہے، کیونکہ شے نہیں بدلتی، اس کے رنگ، شکل اور پہلو بدلتے رہتے ہیں۔ جس طرح مادیت کے اصول طبعی، یعنی کہ جو مٹیریل ہوتا ہے، مادہ، میٹر، اس کی اسٹیٹ بدلتی ہے۔ اصول طبعی ہم یہی کہیں گے نا کہ فزیکل اس کی جو اسٹیٹ ہوتی ہے، جی پانی ہے جو کبھی وہ ہاں، لکوڈ ہو جاتا ہے، کبھی وہ گیس بن جاتا ہے، اور کبھی سالڈ فارم میں وہ برف بن جاتا ہے۔ جس لیکن طرح، ہوتا پانی ہے۔ لیکن ہوں ہوتا پانی ہے۔ ہوں جس طرح مادیت کے اصول طبی کبھی نہیں بدلتے، اللہ ماشاء اللہ گرم چیز ہمیشہ گرم رہتی ہے اور ٹھنڈی اللہ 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 ماشاء ماشاء اللہ، اللہ۔ اگر جی اللہ نہ چاہے، اگر اللہ چاہے تو جی بدل سکتی ہے۔ ہاں جی یعنی کہ اللہ چاہے تو آگ ٹھنڈی ہو سکتی ہے، جیسے کہ ہاں جی ابراہیم کے اس میں ہوا۔ ہوں۔ گرم چیز ہمیشہ گرم رہتی ہے اور ٹھنڈی ٹھنڈی۔ آگ برف نہیں بنتی، برف آگ نہیں بنتی، روشنی تاریکی نہیں، تاریکی روشنی نہیں۔ زمانہ ہمیشہ بدلتا ہے، رات اور دن پہ در پہ آتے اور جاتے رہتے ہیں، گھنٹے، گھڑی، پلک اور لمحے دم بدم بدلتے رہتے ہیں، سال پر سال آتے ہیں، مگر چاند اور سورج وہی ہیں، ان کی چال اور گردش وہی ہے، ان کے قاعدے اور قانون وہی ہیں جو طبی قانون آج سے 1000 برس پہلے تھے۔ آب و گل کی دنیا پر حکمران تھا، آج سے 1000 برس پہلے آب و گل کی دنیا پر حکمران تھا، جی آج بھی وہی یہ، ہے۔ جی۔ ہاں یہ طبعی قانون کی بات کر رہے ہیں نا، جو پہلے ساری چیزیں تب پہلے تھی آج بھی وہی ہیں، ہوں، وہ قانون نہیں بدلا۔ وہ قانون نہیں جی بدلا، آج بھی وہی ہے۔ اس میں نہ پہلی صدی تغیر پیدا کر سکی، نہ 14ویں صدی۔ پہلے بھی سال کے 12 شمسی یا قمری دور تھے اور اب بھی ہیں، کل بھی دن رات کے 24 گھنٹے تھے اور اب بھی ہیں، یعنی اللہ کی بات جہاں تھی وہیں رہی۔ جی، سورہ فتح میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تبدیلا، اور لن کا مطلب یہاں پہ ہے کہ نہیں،
تو تاجدہ کسی چیز میں جدت لانا، نئی چیز ہونا، لے سنتی اللہ تعالیٰ کی مطلب سننا میں سننا کے لیے، اللہ تعالیٰ کی تبدیلہ بدلنا۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے قانون میں تو کوئی رد و بدل ہو ہی نہیں سکتا۔ تو اللہ نے جو ایک بات کہہ دی، یہاں سے مجھے ہمارے نبی علیہ السلام کا معراج کا واقعہ یاد آ گیا، جب بار بار گئے، نمازیں 50 ہی ہیں، آج بھی 50 ہی ہیں، وہ اللہ کا ہم پہ رحم ہے، کرم ہے، نظر عنایت ہے ہمارے نبی علیہ السلام پہ، کہ انہوں نے کیا کیا، ان کو 5 دے دی نمازیں، ایک نماز کا اب بھی equivalent to 10 ہے، تو 10 ٹائم 5 is 50، ابھی تک اللہ کا قانون نہیں بدلا۔ ہوں آپ ایک نماز پڑھتے ہو، آپ کو 10 نمازوں کا اجر ملتا ہے۔ تو سوچیں اب ہم نے ایک قضا کی یا چھوڑ دی یا چھوٹ گئی اور اس کو نہ پورا کیا، تو ہماری کتنی نمازیں مس ہو جائیں گی۔ بے شک۔ قانون اللہ کا وہی ہے، اللہ قانون نہیں بدلتا، کسی کے لیے بھی نہیں بدلتا، مگر وہی بات آ گئی اللہ ماشاء اللہ، اس چیز کو، جیسے اب آگ کی، آپ نے بھی حضرت ابراہیم کی مثال دی کہ آگ جو ہے اس نے جلانا ہی جلانا ہے، لیکن وہ اس وقت کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، اس کو کہا کہ تو ٹھنڈی ہو جا، نارو کونی بردا، کہ اے نار تو ہو جائے ٹھنڈی۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ کا وہ جو اپنے وہ اوپر جو جس کو تکونی پڑا تھا، وہ تکوینی ہے۔ تکوینی کا مطلب ہے کونا سے نکلا ہے، یہ کونا سے تکوینی بنا۔ ایک گرامر میں جب آپ لوگ جائیں گے وہاں سے آپ کو پتہ لگے گا، مطلب یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا جو باقی سارا اللہ تعالیٰ کا نظام جو ہے نا، اللہ تعالیٰ کن پہ چلا رہا ہے، کن فیا کون، اللہ نے صرف کن کہنا، اس چیز نے ہو جانا ہے۔ لیکن وہ چیزیں جو سی ہیں نا، اپنی طبعی حالت جو سی ہیں، جس کے جو ذمہ کام لگایا گیا ہے، شروع جب سے دنیا عالم آپ کہہ لیں، جتنے بھی عالم ہیں، ہم تو اسی دنیا کے باسی ہیں، ہمیں تو اسی دنیا کا پتہ ہے، تو جتنے بھی عالم جو سے ہیں نا، اس کے اندر جو جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے بنائی ہوئی ہیں نا، وہ اس کے ایک کونے پہ ہی چل رہی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس میں بدلا کوئی نہیں آنا۔ جی، فطری حقوق و معاملات کی یکسانی۔ بھی کسی اصول پر جو اخلاقی و معاشرتی قوانین اور انسانی معاملات کے جو اصولی فطری ہیں، ان میں نہ کبھی کوئی تغیر ہوا ہے نہ ہوگا۔ نیکی بدی نہیں بنتی، بدی نیکی نہیں، سچ جھوٹ نہیں ہو جاتا، جھوٹ سچ نہیں، ظلم انصاف کا نام نہیں پاتا، ہم کہہ سکتے ہیں کہ ظلم ظلم عدل کا نام عدل نہیں کرا پاتا، نہیں پاتا۔ اور عدل ظلم کا نام نہیں۔ دوسروں کے حقوق کو غصب کرنا، دوسروں کی چیز ناحق لینا، چوری کرنا، ڈاکہ ڈالنا، دوسروں کی عزت و آبرو کو داغ لگانا، دوسرے کے مال کو ناجائز طریقے سے لے لینا، حق قانون کے بغیر کسی عورت پہ تصرف کرنا، کسی کی جائیداد اور ملکیت پر قبضہ کرنا ہمیشہ ناجائز رہا ہے اور رہے گا۔ لین دین میں طرفین کی رضامندی، لڑائی اور جھگڑے کے اسباب کی روک تھام، اخلاق سوز حرکات کی بندش، فتنہ و فساد کا انسداد، ظالمانہ طریقوں کی ممانعت ہر عہد میں ہر قانون کے متفقہ دفعہ رہی ہے۔ جب کبھی کوئی قانون بنا ہے، یہی فطری دفعات قانون کے ضروری اجزاء رہے ہیں، اور اب بھی جب کبھی بنے گا اس کے یہ اجزاء برقرار رہیں گے۔ البتہ اس کے جزیات نئے نئے پیش آئیں گے اور نئی نئی شکلوں میں ان کلیات کے فروغ سامنے آتے رہیں گے، اور ان کے لیے قانون الہی کے کلیات سے، جزیات اور احکام سے نظائر ہمیشہ نکلتے اور بنتے رہیں گے۔ اس پہ تھوڑی روشنی ڈالیے گا پلیز۔ اس میں یہ بات ہے نا کہ دیکھیں، جیسے اب قرآن پاک میں ہمیں کہا گیا ہے نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو، ٹھیک ہے، اللہ نے تو حکم دے دیا۔ اب نماز کا طریقہ بھی کہاں سے ہمیں پتہ لگا؟ وہ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں سے پتہ لگا۔ اب وہاں سے اب آگے دیکھیں، اب فرقے جو بن گئے، ٹھیک ہے، اس میں کوئی کہتا ہے کہ ہاتھ کھلے چھوڑ دو، ہاتھ ادھر باندھو، آپ نے اتنے وہ کرنی ہے، سلام کرنے ہیں، اتنی آپ نے ہاتھ اٹھانا ہے، رفع یادین جس کو کہتے ہیں، اتنی دفعہ کرنا ہے، اتنی دفعہ نہیں کرنا ہے۔
تو مطلب یہ ہے کہ آگے اس کے آگے وہ تھوڑی تھوڑی شکیں جو سی اس کے حساب سے لوگوں نے آگے سے کرنی شروع کی ہوئی. کہنے کا مطلب یہاں پہ یہ ہے کہ اگر ہم انہی فقہائے عالم پہ جاتے ہیں تو انہوں نے اس زمانے میں کہا تھا کہ مجھے جب بھی کبھی آپ قرآن اور سنت سے ہٹ کے کام کرتے ہوئے دیکھو تو اس کو فالو نہیں کرنا. ٹھیک ہے. تو مطلب یہ کہ یہ ساری چیزیں جو ہم لے کے آ رہے ہیں نا آگے، تو یہ اب نئی چیز جو سی ہے وہ ہماری اس کی بدع میں آ جائے گی. لیکن اگر اس کا راؤٹ جو سا ہے واپس ہمارے قانون الہی کی کنیات سے اس کے آگے سے ہیں. اب آگے سے اس کو اب تھوڑی اور وضاحت میں لے لیں. ہمارے جتنے بھی خلفاء آئے جو ہمارے ماشاءاللہ صحابہ کرام میں سے بھی تھے، اور وہ خلفاء بھی آئے، تو انہوں نے آ کے کیا کیا؟ انہوں نے آ کے انہی چیزوں کو آگے بڑھایا. آپ کو حضرت ابوبکر بھی یاد ہوں گے، انہوں نے کہا کہ جو میرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کر گئے ہیں ان کے ایک بھی حکم کی میں حکم عدولی نہیں کروں گا. تو حالانکہ حضرت عمر نے ان کو دیا کہا تھا کہ دیکھو پھر نہ ہمارے پاس اب کوئی طاقت رہی ہے، نہ یہ رہی ہے، نہ یہ ایسا ہے، نہ ویسا ہے، تو ہم نہیں کرتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ اسامہ لے کے جائے گا. ٹھیک ہے. مطلب یہ کہ ہم نے اس کے اندر جو سی ہے نا ان چیزوں کو ویسے کے ویسے لے کے چلنا. اس کے اندر ہم اس کو اتنے وہ اس کی اپنی طرف سے ڈسٹورشن نہیں کر سکتے ان چیزوں کو. لیکن اب جہاں پہ دوسرا جو سا مسئلہ اس میں یہ آ جاتا ہے کہ جیسے اب ہمیں پتہ لگتا ہے، مجھ سے پوچھا گیا کہ اگر تمہیں جب بھی حاکم بنا کے کہیں پہ کسی کو بھیجتے تھے تو کیا کہتے تھے؟ پوچھتے تھے کہ ہاں بھائی بتائیں آپ کیسے اس کو لیڈ کرو گے. حضرت عمر بھی بھیجتے تھے کسی کو نہ کسی کو، صحابی کو کہیں بھیجتے تھے، یا حضرت ابوبکر نے بھیجا، یا حضرت عثمان نے، یا حضرت علی نے، یا جنہوں نے بھی جس کسی کو مزین کیا ان کی عملوں پہ، ان کی ڈیوٹیوں پہ، تو ان سے پوچھا جاتا تھا کہ کیا کرو گے. تو ان کو یہی کہا کہ پہلے کیا کرنا ہے؟ اللہ کو فالو کرنا ہے، پھر سنہ کو فالو کرنا ہے. اگر نہیں تو پھر جتنے بھی اس وقت کے جو لوگ ہیں جن کو ان ساری چیزوں کا پتہ، ان کو اکٹھے کر کے ان سے رائے لینی ہے، پھر آگے. تو یہ کیا ہے کہ اس رہنا اسی طریقے پہ، اس طریقے سے جو اس کے آگے سے آپ لیں گے ہدایت اس کا لے کے. جیسے ہم آج کل وہ لیتے ہیں اپنے ہمارے امام اس وقت جو ہیں وہ تقی سمانی ہیں، تو فتویٰ لے لیتے ہیں نا، ہم فتویٰ جاری کروا لیتے ہیں. اب دیکھیں اگر وہ فتویٰ جو سا ہے وہ اس چیز کو فالو نہیں کر رہا تو وہ تو فتویٰ تو صحیح نہیں نہ ہوگا. بات سمجھا رہی ہے؟ مطلب یہ میں بہت ہوں، زیادہ میں سمیٹ رہی ہوں اپنے آپ کو جی کہ کہنے کی یہ بات ہے. میں ہمیں آئی ٹرائی ٹو ایکسپلین ان ایوری ایسپیکٹ نا کہ جی کدھر کہا ہم نے بس اس چیز میں نہیں پھنسنا کیونکہ شیطان نے ہمیں بہکانے کا وعدہ لیا ہے. اور جیسے ہی ہمارے آدم اور حوا کو کیا پہلا کام کیا کیا؟ انہی کو تو بہکایا، پھر ان کی اولاد کو بہکایا. قابیل اور خبیل میں قابل کو بہکایا کہ مار دو اس کو. تو بہکانا تو اس نے تو اپنی ڈیوٹی پوری کرنی ہے. لیکن آپ نے اللہ کی پناہ میں، جیسے ہم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہتے ہیں، تو اب ہم اللہ کی پناہ میں آ گئے ہیں کہ اللہ تعالی ہمارے منہ سے، ہماری زبانوں سے اس طرح کی بات نکلوائے جو واقعی حق کی طرف ہو، جس کے اندر شیطان کا کوئی غلبہ نہ ہو. تو یہی اسی دعا کے ساتھ ہم اسی کتاب کو اور بہت ساری کتابوں کو انشاءاللہ لے کے چلیں گے. جی آپ بتائیے گا. جی اگلا تو یہ جو کنٹینیو. نیکسٹ ہے یہ ہم اگلی ریکارڈنگ میں کرتے ہیں، قانون کا بنیادی تخیل. جی آپ دعایا کلمات کہہ لیں. اللہ تبارک تعالی ہم نے جو بھی آج پڑھا ہے اس پہ عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، اور یہ ہمارے حافظوں میں یہ چیز رہ جائے، تاکہ ہم جب بھی کوئی کام کر رہے ہوں، اسپیشلی یہ جو ہم نے اوپر پڑھا کہ یہ انسان کی فطرت ہے ناپ تول میں کمی کرنا، کہ جب آپ کسی کو دے رہے ہوتے ہیں تو کم دیتے ہیں، آپ کا دل یعنی تنگ ہوتا ہے دیتے وقت، اور لیتے وقت آپ کہتے ہیں کہ میکسیمم مجھے چیز جتنی بھی مل جائے بہت اچھی بات ہے. یعنی یہ ایک چیز ایسی ہے کہ آئی تھنک زیادہ تر لوگوں کے ساتھ، ہمارے ساتھ یہ معاملہ ہے کہ دیتے ہوئے دل تنگ کرنا اور لیتے ہوئے
अ, बहुत ही फयाज बनना, जबकि उलट होना चाहिए, देते हुए फयाजी का मामला करना चाहिए। और आपकी बात से मुझे वो याद आ गया, याद है हम लोगों ने एक दफा डिस्कस किया था जिसमें हम लोग कहते थे कि हम अपने काम वालों को कहते हैं अपना वो जो पुराना सूट जो है ना वो दे देंगे। बेशक बेशक यही कर रहे हैं, दिल तंग करते हैं। तो ये बात। तो जी दुआ करिएगा। आज आप कराएं। तो दुआ हमारे पास वही है जो हम हमेशा करते हैं कि या अल्लाह इस महफिल में हमने जो जिक्र किया है तेरे अलावा तो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, हमारी जुबानों में ये ताकत ही नहीं, ये तूने ताकत दी है। तो या अल्लाह हमें ये जो ताकत है ना वो तूने ही दे के रखनी है। और या अल्लाह हमें इतने स्ट्रॉन्ग भी बना देना कि हम इसको आगे तक फैलाएं और तेरे रास्ते पे खुद भी रहें और दूसरों पे भी लेके आए। और तेरी तेरी होगी, तेरी ही कुव्वत है और तू ही हमें वो देगा उसमें से, क्योंकि तू तो जो तेरे पास है हम उसका सवाल ही कर सकते हैं। और तू हमारी नीयतों को तो जानता है, हम की जिस नीयत के साथ जिसमें हमें सिर्फ और सिर्फ तेरे नाम की और तेरे सारे नबियों के नाम की और तेरे सारे शुहदा की, सिद्दीकीन की, अंबिया की, इन सब की जिनके साथ तू राजी हुआ है उन्हीं के रास्तों पे हमें चलने की तौफीक अता फरमाना और इसी उन्हीं की तरह हमें रखना। अल्लाह तेरे से दुआ करते हैं या अल्लाह इन सारी चीज़ों से हमारे जहनों के अंदर उस चीज को हमें खुद भी सर्च करने की, रिसर्च करने की आदत डाल। जैसे हमने अभी इसमें सूरह फतह के अंदर भी पढ़ा, आपका कानून नहीं बदलता, किसी के लिए भी नहीं बदलता। और पीछे से सूरह मुतफ्फिफीन में हमने पढ़ा। तो अगर हम में से कोई ऐसी काम करता है तो हम उसको जाके डिटेल में पढ़ें कि क्यों, कौन सी सूरह हदीद के अंदर हमें तीन चीजें अल्लाह ताला ने दे दी हैं, उसके ऊपर हम जाके अपनी अलहदा से रिसर्च करेंगे। ये तीन दिए हैं, इनसे हम कैसे कैसे मुख्तलिफ काम ले सकते हैं। तो या अल्लाह हमें ये चीज़ें जो सी हैं हम अपने तौर पे भी उनको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझने के और समझाने के लिए और दूसरों को फैलाने के लिए हम इस्तेमाल कर सकें। आमीन तुम आमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु अलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।